अपने ही नशे मन पे गिराते हैं बिजलियां। सुन लिया है ना आपने? वो कहते हैं जी कि अपनों ने मुझे लूटा, गैरों में कहाँ दम था, और मेरी कश्ती वहाँ डूबी जहाँ पानी कम था। नियाजी साहब के दूर के कज़न खुर्रम हमीद रोखड़ी नियाजी, खुर्रम हमीद रोखड़ी नियाजी, उसने जनाब इंकशाफात किए हैं जनरल फैसल के हवाले से, जो इमरान खान को खदशात हुए थे। ये मैंने बताया ना, ये एक कन्ना दा कच्चा है, कन्ना दा कच्चा है बिल्कुल। तो बात ये हुई कि वो कहता है जी कि मैं उधर बैठा हुआ था बनी गाला में, वो मेजर, रिटायर्ड मेजर है खुर्रम हमीद नियाजी रोखड़ी, ठीक है जी। तो वो कहते हैं जी मैं उधर बैठा हुआ था, तो वहाँ पे किसी ने आके इमरान खान कैसे कान में कहा कि एक नवा बंदा प्रमोट होया है और वो जनरल फैसल डीजी, वो इस वास्ते आया है कि पीटीआई ਨੂੰ ख़त्म करे और ਇਹਦੀ प्रमोशन वगैरह इस वास्ते हुई है, वो तेरे खिलाफ है बस। कहता जी मैंने उधर ही नियाजी को कहा कि रुक जाओ, ऐसी कोई बात नहीं, वो मैं उसका जानने वाला हूँ, वो मेरा रूममेट है, हमने इकट्ठी सर्विस की है आर्मी में, और उस जैसा बेहतरीन इंसान कोई और है ही नहीं। ये बिल्कुल गलत आपको इतला दी जा रही है, ठीक है। तो फिर ऐसी बातें हुई, तो कुछ अरसे बाद फिर नियाजी ने मुझे कहा, इमरान नियाजी ने, कि तुसी जाके उन्होंने मुलाकात करो कि इस तरह के खदशात हैं कि गल सच्ची तो नहीं। वो कहते जी मैंने जाके मुलाकात की, मुझे तो पहले ही पता था, लेकिन इमरान नियाजी की तसल्ली के लिए, क्योंकि मैं इमरान नियाजी के लिए काम कर रहा था, तो उसने कहा जी मुझे क्या पड़ी है, हम सारे पाकिस्तान के लिए करते हैं, और पॉलिटिकल लोगों को कहते हैं कि आप फौज के खिलाफ ना बोलें, अपना काम जारी रखें। तो उसने किया। फिर जनाब मेरे साथ बाद में वो क्या नाम है उसका, सलमान जो सिंगर है गाने वाला, सलमान के क्या नाम है उसका, वो जो अमेरिका से आया है इमरान खान के साथ, वो मेरे साथ किया। तो उसको भी यही तसल्ली हुई, उसने तसल्ली सारी करा दी कि हम किसी जमात के ख़िलाफ़ नहीं है, बस आप पाकिस्तान के और फ़ौज के ख़िलाफ़ बातें ना किया करें। तो कहता जी वो हो गई। अब इमरान नियाजी खामखाई उसके नाम जो है ना वो करना चाहता है। इतनी कहता है जी मैंने बातें की हैं कि वो एक गैर जानिबदार बंदा है, शरीफ आदमी है, तो मेरे ख़िलाफ़ पीटीआई का जो गालम गलोच ब्रिगेड है ना वो शुरू हो गया, और मेरी फैमिली और पता नहीं क्या क्या। हालांकि हम नियाजी साहब के लिए, मैं उसका नियाजी साहब के करीबी बंदा रहा हूँ मैं। तो कल उसने ये इंटरव्यू दिया है दोस्तों कि जनाब ये हालात हैं, और इमरान खान सुनी सुनाई बातों पे अमल कर रहा है। वो कभी ना इमरान खान मेरे ख्याल उसको मिला है, ना वो इमरान खान को मिला है। तो ये बातें गलत है ना, ये बातें गलत है कि इतना बड़ा लीडर हो और सुनी सुनाई बातों पे अमल करके तो कहे जी कि ओ मैंने जी कत्ल करवाना चाहता है। भाई क्यों कत्ल कराना चाहता है? तू चीज़ क्या है कि तुझे कोई कत्ल कराना चाहता है? अब सबको पता चल गया है कि तेरा ऊपर वाला चैम्बर खाली है, तो वो लोग अब तुझे मजाक में ले रहे हैं, ठीक है। तेरा धरना भी नाकाम हो गया, 25 मई वाला भी नाकाम हुआ, मई के बाद फिर कितना जी, जून जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर, 6 महीने तेरे पहले धरने को हो गए। तू धरना करता रहेगा, इलेक्शन आ जाएंगे, फिर तू हार जाएगा, फिर तू धांधली करता रहेगा, इलेक्शन आ जाएंगे, तो फिर इंशाल्लाह ताला इस तरह ही चलना है सिलसिला। क्योंकि आपने ये कसम खाई है कि मैंने आराम से नहीं बैठना। कहते ने कि नियाजी ने कहा जी ना मेरा कोई कारोबार है, ना किसी का मैं रहन देना है, ठीक। आपको कोई काम ही नहीं है आपका। भाई आपकी ना कोई फैमिली है, ना बच्चे हैं, ना बिजनेस है। अब मैं इधर दफ्तर बैठा हूँ, हाई कोर्ट में थोड़ा बहुत आ जाता हूँ कि चलो जी कोई केस होंगे, वो ज़रूरत पूरी करेंगे, फिर वीडियो भी आपके लिए, कुछ तो काम होना चाहिए ना। नियाजी का क्या काम है? कोई काम नहीं है। उसने रिटायर्ड मेजर खुर्रम, तो वो जनाब हमारे एक वकील साहब हैं, उनके साहबजादे हैं, और वो इमरान खान के बड़े शहदाइयों में थे। लेकिन आपको पता है इमरान तो फिर जिसको डंग ना मारे तो फिर इमरान नियाजी तो नहीं ना कोई कह सकता। वो इमरान नियाजी नहीं जरा डंग ना मारे, ठीक।
تو اپنے نیازیوں کو بھی ڈانک مار رہے ہیں، سارے ہی اس کے خلاف ہیں۔ آپ حفیظ اللہ نیازی صاحب کو دیکھ لیں، اس کے بہنوئی ہیں، گھر میں سب کو پتہ ہوتا ہے کہ اے بندہ کیڑے کریکٹر دا مالک ہے۔ تو اس سے جی سلمان پھر جی میٹنگیں کر رہا ہے جرنیل سے۔ ایک بندے نے لطیفہ سنایا، میں ان سنا دینا پھر کوئی برا نہ منائے تھے۔ وہ سنگر ہے نا، سلمان سنگر ہے، عمران خان کا نمائندہ بن کے تو جنرل فیصل کو ملنے گیا ہے جی، ٹھیک ہے۔ ایک بندے نے کہا جی وہ سنگر ہے نا، سنگر وہ اس کو مراسی کے اس میں دے کہتا ہے جب مراسیاں تے گل آ گئی نا تو عمران خان یہ نالوں پھر چپ ہی چنگی ہے۔ او مائی گاڈ، ہم نہیں کہتے یہ میں نے مجھے کسی نے لطیفہ بھیجا ہے تو میں نے یہ کہہ دیا ہے۔ ایک اور بھی اسی طرح دے لطیفے نے کہ اگر کہتا جی اگر تسی عدالت کوئی مخالف دے نال لڑ نہیں نہ سکتے تو اس تو بہتر ہے پھر معافی مانگ لو، ٹھیک کہ بھئی سانو جی معاف کر دیو۔ اگر تسی نہ وکیل کر سکتے ہو، نہ لڑ سکتے ہو، نہ تہاڈے کول ٹائم ہے، نہ پیسہ ہے، تو پھر ماڑے ہو تو پھر ماڑا بندہ جڑا نا معافی مانگ لے، میرا گل نو اگے ودایا ہی نہیں۔ عمران خان نیازی کل جو اس نے تقریر کی ہے دیکھیں، اس نے کہا جی مجھے یہ مارنے والے ہیں اور فوج کے کنٹرول روم سے ہدایات آ رہی تھیں کہ نیازی کو مارو مارو مارو، اور جناب ادھر سے ہدایات آ رہی ہوتی نا تو آپ ادھر آج زندہ تقریر نہ کر رہے ہوتے، ٹھیک ہے۔ ابھی بھی جمعے کے بعد تھوڑا سا آدھے گھنٹے کا شو لگے گا۔ یہ لانگ مارچ ہے، لانگ مارچ کا مفہوم ہی اس نے بدل دیا، ٹھیک ہے۔ اور وہ جو خرم حمید روکھڑی ہے نا نیازی، اس نے کہا جی اب میں نے اس کا کچا چٹھا نکالنا ہے، انہوں نے جو میرے ساتھ گالم گلوچ میری فیملی کو سب کو کر رہے ہیں نا، اب ان کو ہم نے بھی نہیں چھوڑنا۔ تو وہ بھی میدان میں آ گئے۔ اور نیازی کے بیک ڈور رابطے، یہ بھی ایک واضح مثال ہے نا، 3 دفعہ نیازی نے اس کو بھیجا ہے کہ جا اپنے کلاس فیلو نو مل کے آ تے انہوں کو اینج نہ کرو تے یہ کرو تو وہ کرو، تو ادھر سے گالیاں بھی اوپر سے دے رہا ہے، یہ وہ اینج نے تے وہ اینج نے تے اندر سے رابطے بھی ہو رہے ہیں۔ پھر وہ جو سلمان جس کا میں آپ کو قصہ سنا رہا ہوں، سنگر سلمان، اس نے ویڈیو میسج بھیجا ہے کہ جنرل صاحب میں آپ سے مخاطب ہوں اور آپ عمران خان کے خلاف باتیں کر رہے ہیں تو آپ باز آ جائیں۔ ویڈیو میسج، یہ بھی نیا طریقہ آیا ہے، ویڈیو میسج۔ تو جناب عالی یہ ایسے حالات پیدا نہ کرو کہ کل کو پاکستان میں رہنا کسی کا مشکل ہو جائے۔ آپ اپنی سیاست کریں، آرام سے کریں۔ کل بھی میں نے کہا تھا بھئی 1 سال رہ گیا، 3.5 سال تو رہا ہے سربراہ۔ اور ایک اور جو انڈیا میں جو ویڈیو چلی ہوئی ہے، عمران خان نے جو CNN کو انٹرویو دی ہے، وہ اس کے اوپر بھی بات کرنا چاہ رہا ہوں۔ CNN کو اس نے انٹرویو دیا ہے، اس نے کہا جی کہ اس عورت نے اس سے پوچھا کہ تیرے کو کوئی ثبوت ہے کہ جنرل وچ ملوث ہے تیرے قتل دی سازش دے وچ اور شہباز شریف اور رانا ثناء اللہ، تیرے کو کوئی ثبوت ہے؟ کہتے نہیں میرے کو ثبوت نہیں، میں 3.5 سال رہا ہوں، مجھے پتہ ہے یہ جرنیل کس طریقے سے کام کرتے ہیں۔ میں دیکھیں پوری فوج کی بدنامی ہو رہی ہے، یعنی کہ فوج یہ قتل و غارت کے منصوبے بناتی ہے، آپ یہ دنیا کو بتانا چاہ رہے ہیں۔ اور آپ کو آج وہ انڈیا والے نے، وہ شاکر ہے یا کون ہے، اس نے بڑی لان تان کی ہے کہ نیازی میں نے آج تک کسی کے لیے چندہ نہیں مانگا، میں انڈین ہو کے بھی آپ کے لیے میں چندہ مانگتا رہا، اور آپ اب میرے خلاف بھی باتیں کر رہے ہیں اور سب کے خلاف کر رہے ہیں۔ وہ خدا کے لیے کوئی ثبوت ہے تو لاؤ، وہ تو عدالتیں تو مانگ رہی ہیں ثبوت۔ اگر آپ کے پاس ثبوت ہی نہیں ہے، صرف کہتے ہیں جی میری تسلی کے لیے جرنل کا نام FIR میں لکھ دیں، اگر وہ بے گناہ ہوگا تو پھر چھوٹ جائے گا، تیری تسلی کے لیے۔ تیری تسلی کو ضروری ہے؟ تو چیز کیا ہے؟ تو چیز کیا؟ فوج کو بدنام کر رہا ہے کہ فوج ایسے ہی کرتی ہے، انٹیلیجنس کے ادارے ایسے ہی کرتے ہیں، کہتے ہیں 3.5 سال میں رہا ہوں، مجھے پتہ ہے وہ ایسے ہی پکڑتے ہیں، ایسے ہی کرتے ہیں، ایسے ہی اغوا کرتے ہیں، ایسے ہی گولی چلواتے ہیں۔ خدا کا خوف کر یار نیازی، اپنے تو بالکل وہ کہتے ہیں نا، وہ بندر کو جب وہ مرنے لگتا ہے یا اس کو آگ لگتی ہے تو وہ اپنے بچوں کو کے اوپر پاؤں رکھ کے ان کو بھی مار دیتا ہے۔ تو اپنے پاکستان کے خلاف باتیں کرنے لگ گئے۔ آرام سے سیاست کر، تجھے کوئی نہیں روکنے لگا، آرام سے سیاست کر، تجھے کوئی نہیں روکنے لگا، اور 1 سال کا انتظار کر تاکہ اگلے 5 سال کے لیے یہ اسمبلی بنی ہے،
معاہدہ ہوا ہے، قومی اسمبلی 5 سال کے لیے بنی ہے، تو 5 سال انتظار کر۔ تو 5 سال میں سے اب 1 سال رہ گیا ہے، تو انتظار نہیں کر سکتا؟ انتظار کر، اسی میں تیرا فائدہ ہے، اسی میں قوم کا فائدہ ہے، اسی میں پاکستان کا فائدہ ہے۔ نہ اسلام کو استعمال کر، نہ عوام کو استعمال کر، نہ پاکستان کو استعمال کر، نہ فوج کو استعمال کر۔